में बात करेंगे कराची की, जहां सिंध में पीने के साफ पानी के केस की समाअत हुई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और साबिक मेयर कराची मुस्तफा कमाल आज अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस को सुन रहा है। चीफ जस्टिस ने मुराद अली शाह से कहा कि वो सिंध के पानी के मसाइल को हल करने के लिए सूबाई हुकूमत की मदद करना चाहते हैं। मुराद अली शाह ने गिला किया कि साफ पानी का मसला तो पूरे मुल्क का है, तो सिंध को सिंगल आउट क्यों किया जा रहा है। उसके बाद बात करेंगे मेयर ऑफ लंदन सादिक खान की, जो आज वाघा बॉर्डर के रास्ते भारत से पाकिस्तान पहुंचे। सादिक खान ने वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ से मुलाकात की और लाहौर के मुख्तलिफ तारीखी मकामात का दौरा भी किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सादिक खान का कहना था कि अगर पाकिस्तान और भारत तरक्की करना चाहते हैं तो उन्हें अपने ताल्लुकात बेहतर करना होंगे। और आखिर में बात करेंगे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जो आज इजराइल में अमेरिकी सिफारत खानों से मुताल्लिक बड़ा ऐलान करेंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक सदर ट्रंप आज जेरूसलम को इजराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करेंगे, लेकिन अमेरिकी सिफारत खानों की मुंतकली में अभी 6 माह की ताखीर का इम्कान है। सदर ट्रंप का ये फैसला 7 दहाइयों की अमेरिकी खारजा पॉलिसी को रिवर्स करेगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको बताता रहता हूं कि ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_, बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। कुल मैंने आज जो सबसे बड़ा वाक़या, बल्कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं लफ्ज़ सानहा इस्तेमाल करूँगा, वो होने वाला है जिसका जिक्र आपने तीसरे नंबर पर किया है। वाशिंगटन में उस वक्त दोपहर के 1 बजे होंगे जब ट्रंप ये तकरीर करेगा और ये मिडल ईस्ट में उसी तरह की आग लगाएगा जिस तरह एक ज़माने में कैंप डेविड ने लगाई थी। सही। तो मुझे बहुत अफसोस हुआ कि इतने बड़े एक वाक़या होने वाला है और उसके लिए हमारा 24 घंटे कौम को बाखबर रहने वाला मीडिया जो है वो लोगों को ज़हनी तौर पर तैयार नहीं कर रहा। कैंप डेविड हुआ था, क्या क्या हुआ था। बहरहाल हम अपने प्रोग्राम के बकिया जो हिस्सा है उसमें हम इस पर कोशिश करेंगे। नहीं बीबी, इसको बड़े गौर से देखने की बात है। ये तो तीली लगनी है और ऐसी लगनी है कि हम सब के होश उड़ जाएंगे। और जब आप करंट अफेयर्स के नाम पर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेते हैं कि आप प्रोग्राम करते हैं तो खुदा के लिए सिर्फ रेटिंग्स ही को ना देखा करें। मसलन अब क्या डिस्कस हो रहा है, अभी तक हर एंकर ने इस वक्त अदालत लगाई हुई है, वो रिपोर्ट पढ़ ली और वो ये फैसला कर रहा है कि नजफी रिपोर्ट के बाद FIR बनती है या नहीं। हाँ, कल उन्होंने थोड़ी पढ़ी थी, आज थोड़ी सी ज्यादा, 2-4 सफ़े ज्यादा पढ़ ली हैं। तो सीधी सादी बात है कि जो भी कमीशन बनाया जाता है उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस होते हैं। नजफी साहब का जो कमीशन बना उसमें यह था कि इस वाक़े के बारे में फैक्ट सामने ले आए और हुकूमत को हिदायत दें, कुछ ऐसी गाइडलाइंस दें कि आइंदा ऐसा वाक़या ना हो। हाँ, उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी रिपोर्ट लिख डाली। उसमें कहा कि जी कोई बता नहीं रहा कि गोली चलाने का हुक्म किसने दिया, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी गई भाड़ में। अलबत्ता तजवीज़ ये पेश कर दी है कि आइंदा वो अंग्रेज़ के ज़माने की तरह जिसको मुशर्रफ साहब के इनकलाब ने बदला था, मैजिस्ट्रेसी के मैजिस्ट्रेट खड़ा हो, पुलिस को अख्तियार न दिया जाए। तो भाई अंग्रेज़ ने जो कानून बनाया था उसके पीछे जो है मंतक ये थी कि मैजिस्ट्रेट चूँकि डायरेक्ट पुलिस ऑफिसर नहीं होता, तो वो अगर एक सूरत हाल को कंट्रोल कर रहा है। देखिए, एक पुलिस का मैं SHO हूँ, मेरे 10 बच्चे हैं, मेरे ऊपर DSP खड़ा हुआ है, हाँ, उनमें से 2 बंदे जो हैं जख्मी होते हैं। हो सकता है कि वो जो जख्मी हुए हैं उसमें हमने जो फोर्स यूज करनी है
اس زخم کا بدلہ لینے کے لیے اس کو کیلیبریٹ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ آفیسر کہتا ہے تھوڑا سا اور بڑھ جائے تو کہے گا جی پہ جاؤ ان کو دیکھ لو. میجسٹریٹ جو ہے چونکہ وہ کیونکہ ڈی ایس پی نے اسی ینگ یعنی بچے سے سپاہی سے کام لینا ہے. ہاں ظاہر ہے وہ ایس ایچ او نے اس سے لینا ہے, ایس پی نے اس سے لینا ہے. اگر وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے جوان جو ہیں وہ حواس باختہ ہو گئے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ بی کیری آن. رائٹ. ٹھیک ہے نا. تو اس میں ایک میجسٹریٹ موقع پہ کھڑا ہو. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہو گیا کہ ایک تو وہ واپس لے لیا, ڈھول مچا لیا, چلیں جی ویری گڈ ویری نائس. وجہ یہ تھی کہ خود چونکہ مشرف صاحب وہ ایک فوجی تھے, ایک جنرل تھے, ان کے نہیں ڈکٹیٹر والی بات نہیں. اچھا آپ کہہ رہے ہیں فوجی مائنڈ سیٹ سے وہ دیکھ رہے تھے. کہ آپ جب جاتے ہو مثال کے طور پر ایک محاذ پر تو کمانڈ اینڈ کنٹرول آپ کے پاس ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اگر ایس پی کراؤڈ کنٹرول کر رہا ہے تو کمانڈ اینڈ کنٹرول اس کے پاس ہو. بھائی محاذ جنگ اور ہے نہیں, اور کراؤڈ مینجمنٹ رائٹس واٹ ایور بالکل وہ اور ہے. اب یہ جو رپورٹ آئی ہے اس کی قانونی اعتبار سے کوئی ویلیو نہیں. وہ تو رانا ثناءاللہ صاحب ٹھیک کہتے ہیں, زیرو. نہیں وہ ہی از رائٹ دیر. ہاں اگر اس رپورٹ کی بنیاد پر اس دفعہ قادری صاحب اور ان کے وہ کزنز وہ لاہور کو بند کر دیں ہاں تو الگ بات ہے, تو بالکل رونق لگ جائے گی, زبردست کام ہو جائے گا. یعنی آپ اس کا پولیٹیکل فائدہ اٹھا سکتے ہو اور کہ جناب یہ ہو گیا ہاں ہاں ہائے ہائے بیٹھ جائے وہاں پہ, اور ٹھیک ہے کہ بڑے بھائی کو عدالت کے ذریعے فارغ کروایا, دوسرے کو دھرنے کے ذریعے. اچھا پھر ایک معاہدہ ہو جائے گا قادری صاحب اور پنجاب حکومت کے درمیان. لیکن وہ قادری صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ تیار رہے, پھر کہہ رہے ہیں عمرے پہ جا رہا ہوں 11 کو. اب وہ پتہ نہیں. اچھا دوسری ان کی جو کور کانسٹیٹوئنسی جو پوری دنیا میں بیچ رکھی تھی اس پہ قبضہ کسی اور نے کر رکھا ہے. ایگزیکٹلی وہ تو ساری صحیح بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو سارا دن اپنا ضائع کیا اس میں, بخدا اس سے کہیں زیادہ سیریس واقعہ پنجاب میں ہی ہونے والا ہے. حمید الدین سیالوی صاحب نے آپ درخواست دی ہے, فیصلہ کیا ہے کہ جی وہ 10 تاریخ کو فیصلہ آباد میں جلسہ کریں گے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اب معاملہ یہ نہیں رہا کہ رانا ثناءاللہ آئے, وہ کہتے ہیں کہ رانا ثناءاللہ استعفیٰ دے. وہ پہلے تو ان کا یہ تھا کہ میرے حضور آ کر تو اگر وہ دوبارہ کلمہ پڑھ لیں تو وہ ٹھیک ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ مطالبہ اس لیے کرنے پر مجبور ہوا ہوں کہ لوگوں میں یہ شکوک و شبہات پھیلائے جا رہے ہیں کہ ہمارا کچھ مکمکہ ہو گیا ہے. اچھا اپنی کریڈیبلٹی مینٹین کر. 10 تاریخ کو انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس 15 اراکین اسمبلی کے پی ایم ایل این کے ان کے استعفے ہیں, تو وہ 10 تاریخ کو شاید پھر وہ اب انہیں دینے پڑیں گے. اب یہ ہے کہ کیا انہیں جلسے کی اجازت دینا ہے, یہ ایک اور نمبر 1 ایشو نمبر 1. نمبر 2 کیا وہاں پر پھر استعفے دے دیے جائیں گے؟ کیا اس وقت تک وہ لوگ جن کے استعفے پیر صاحب کے پاس ہیں, کیا یہ گڈ گورننس کے ہمارے ہیرو کے پاس اتنی ہمت رہ گئی ہے کہ ان سب کو کہو کہ اچھا بھائی صاحب استعفے دینے ہیں دیں, اور آئندہ انتخابات میں بھی ٹکٹ پیر صاحب سے لینا. ہاں مطلب آپ پارٹی سے پھر فارغ ہیں نا, ہونا تو یہی چاہیے. لیکن یہ تو اس کا سیاسی پہلو ہے, وہ جانے اور ان کا کام جانے کہ اگر حکومت اپنے. اب دیکھو نا, بس بریک لینی ہے, چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ یس باس. بہرحال تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ جو ایشو جو ایمرج ہو رہا ہوتا ہے, جو بن رہا ہوتا ہے, اس پر وقت پہ ہم دھیان نہیں دیتے, ہم بعد میں پھر روتے رہتے ہیں. اب جب یہ لوگ ہمارے جن کو حکومتوں میں بٹھایا ہوا ہے, یہ جب اپنے فرائض سر انجام نہیں دیتے, میڈیا بھی پراپرلی کسی چیز کو چیز نہیں کرتا, ایک خاص ہے جی کہ اس پہ ہم لوگ فوکس, ہلکی پھلکی سیاست جس کو بولتے ہیں. اب اس پورے موقع میں ایک سپیس کریٹ ہوئی, جس سپیس کو جوڈیشل ایکٹیویزم نے فل کیا افتخار چودھری صاحب کے زمانے سے.
चौधरी साहब के चले जाने के बाद खुद अदलिया ने थोड़ा सा उसको कूल डाउन किया, कम किया खुद, मतलब कोई फोर्स नहीं हुआ था, कोई ऐसी बात नहीं है कि किसी ने, फिर दोबारा हम उस नहज पे वापस आ गए। हाँ, क्योंकि काम ही नहीं होता कुछ तो क्या करेंगे। अब एक बड़ी बुनियादी बात है पीने का पानी। यस भाई एक बुनियादी हक है, आप लोगों को रोटी दो ना दो, नौकरी दो ना दो, कम से कम ये कि पानी तो हो। अब आपका हर शख्स जो है वो मिनरल बॉटल तो नहीं खरीद सकता, बिल्कुल भी नहीं नुसरत साहब, अच्छा, मेजॉरिटी उसके पास शायद इतने वसाइल और एजुकेशन भी नहीं है कि वो पानी को बॉयल करे या कोई और तरीके इख्तियार करे। लेकिन बहरहाल इसी मुल्क में, इसी खत्ते में लोग पानी पीते थे और उनके पास हिस्टोरिकली तरीके भी थे, मतलब कि वो उसमें पटकरी डाल देते थे, हाँ राइट, कुएं की पानी को सफाई प्योरीफाई करते करने थे, के बहुत तरीके, और वो कम्युनिटी उसमें इन्वॉल्व होती थी। चले जी, अर्बनाइजेशन हो गई, ये सब कुछ हो गया। अब सुप्रीम कोर्ट अगर कराची में बैठकर एक मसला उठा रहा है तो मुझे अफसोस हुआ मुराद अली शाह साहब को। मुराद अली शाह साहब, मैं पहले वजाहत कर दूं, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, 100% दुरुस्त कह रहे हैं कि पंजाब के शहरों में, यही हालात, लाहौर हो, शेखुपुरा हो, फैसलाबाद हो, बिल्कुल पानी जो है वो जहर आलूद है। ठीक, उतना ही होगा जितना सिंध में है, बट मैं तो सिंध के सीएम है ना। कुछ सूरतों में लाहौर का पानी जो है वो सिंध के बहुत सारे इलाकों से ओके, बुरा है, मान लेते हैं। उसकी भी बुनियादी वजह है, वो बुनियादी वजह आप एड्रेस नहीं करेंगे, यानी आप उसको समझेंगे नहीं तो आप उसको एप्रिशिएट नहीं कर सकेंगे। दुनिया भर में शहर दरियाओं के किनारे बने, बिल्कुल, टेम्स था तो लंदन बना, बिल्कुल बिल्कुल, ऑफ कोर्स, सेन था तो पेरिस, बिल्कुल, ये तो पागी बना, सही, रावी था तो लाहौर बना। रावी फील्ड मार्शल अयूब खान ने मिलिट्री डिप्लोमेसी ग्रेट विजडम के तहत उन्होंने भारत को दे दिया। अब लाहौर में जो पानी है अंडर टेबल वो दिन ब दिन गिरेगा, क्योंकि उसको तो चार्ज करने के लिए पानी कहीं से नहीं आ रहा ना। अब आपने बना ली अंडर पासिस, ओवर पासिस, ओवरहेड ब्रिजेस, भाई आप कोई और शहर अल्टरनेट आप उसको तरक्की देते थे कि लोग वहां जाते दरिया के किनारे। भाई सोहनी का शहर गुजरात है, नहीं सही कह रहे हैं, चनाब बहता है, उसके साथ साथ आबादी की तरफ आप चला जाए इसके कि सब लोग लाहौर हैं, आप कुछ मौके लोगों को फराहम करेंगे तो कोई कहीं जाएगा ना। चूंकि आपको लाहौर से ऑब्सेशन है, अभी वो आते हैं, सादिक खान साहब भी खुश होते हैं, वेल डन, वेरी नाइस, गुड गुड। हाँ, वो भी अच्छा ही देख रहे हैं ना, पानी उनको मैं भी मिनरल जब वाटर ही जाता पिलाया हूं तो नुसरत जब साहब। मैं एयरपोर्ट से निकलता हूँ तो बहुत अच्छा लगता है, जब अपने आबाई घर जाता हूँ तो वैसे माशाल्लाह बड़ी अच्छी बू आ रही होती है। सादिक खान ने मिनरल वाटर ही पिया होगा, मुझे लगता है कि वही हूँ मैं। अच्छा, कुछ थोड़ा नहीं सा बदला, पीछे चला गया हूँ, क्योंकि मेरे जमाने में कम से कम बाग थे चारों तरफ और उसमें गुलाब भी होते थे, तो अच्छी खुशबू आती थी। कम से कम वो नहीं है। ठीक, तो अर्ज में और रावी से गुजरो तो मुर्दार खोर यूं परिंदे हो रहे होते हैं, लोग भी हाथों में ना गोश्त के लोथड़े लिए खड़े होते हैं, आप लेके लोग सदका कर रहे होते हैं और चीलें और कमें और काएं। बहरहाल एनीवे दैट्स एक्सेप्टेड, बट दैट्स वेरी सैड। मुझे अफसोस हुआ कि मुराद अली शाह साहब जैसे एक मुनासिब पढ़े लिखे आदमी, और कोई मुझे कम से कम उनके बारे में ऐसे नहीं पता चला कि को माल पानी के नहीं, अच्छी रेपुटेशन है, सही कह रहे हैं आप, ठीक। अच्छा, हाईली एजुकेटेड, एक डिसेंट अपने काम कॉम्पिटेंट से आदमी है। उन्होंने गिला किया चीफ जस्टिस साहब से कि जी लाहौर में, शेखुपुरा में ये वो। सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं शाह साहब, नो डिसएग्रीमेंट ऑन दैट, लेकिन शाह साहब मसला ये भी है कि ये जो रिट है, हाँ, ये तो कराची ये सिंध के एक शहरी ने की है, जो वकील भी है, जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है और सिविल सोसाइटी के हैं, शाहब उस्तोज उनका नाम। उन्होंने जिसको पार्टी बनाया है वो उन्होंने ज़ाहिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट को बनाया है। अब जो मसला ज़ेरे गौर है, उठाने वाला आपके वहां का शहरी है, वो जिस सूबाई हुकूमत को जिम्मेदार ठहरा रहा है वो सिंध की हुकूमत है, तो उसमें आपको ये बात लाने की जरूरत नहीं है। आप चारों सूबों की जंजीर पार्टी है, ठीक ठीक है, फेयर एनफ, कल भी यही कह रहे हैं। अच्छा, आप यस, आप क्यों नहीं बल्कि इसको ओन करते, यस
کہ سر یہ مسئلہ ہے, ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے. آپ کو جب سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ جی ہم آپ کو کندھا دیتے ہیں, آپ کو کہاں رکاوٹ آ رہی ہے, say yes to it. اس کو نہ it is a great opportunity. why not? مطلب جیسے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ I wish, انہوں نے ان کو بھی بڑے عزت اور احترام سے کہا. نہیں انہوں نے کہا بہت کبھی آپ, اچھا انہوں نے یہ بھی کہا کہ I wish کہ بلاول بھٹو بھی یہ دیکھتے جو وہ ٹھیک ہے, وہ جو انہوں نے جو ڈاکیومنٹری وہاں پہ بنائی, ہمارا اس دھندے سے کام ہے, ظاہر ہے ڈاکیومنٹری بناتے ہوئے آپ اینگلنگ کر کے نہیں آف کورس اس میں سے آپ کیا ڈالتے ہیں اس میں کیا نکالتے ہیں, یہ اس کی بہت اہمیت ہوتی ہے. میں دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ یہ بلکہ here is a perfect opportunity. واقعی. اور لاڑکانہ itself جب ان کے ساتھ ذاتی طور پر بیٹھتے ہیں تو بلاول تو ابھی بچے ہیں لیکن وہ یاد کرتے ہیں جی جب ارے سائیں بری جب ہم ہوتے تھے لاڑکانہ میں یوں کر کے اوپر سے درخت سے نہر میں چھلانگ لگانی, اور سائیں لاڑکانہ کے امرود, لاڑکانہ کے اور پھل, یہ ویری بہترین. بہت ان کا سندھی کا ایک محاورہ تھا کہ اگر تمہاری جیب میں پیسے ہیں تو لاڑکانہ جاؤ. ٹھیک, اوکے, یہ ان ناموں تو گھوم لاڑکانوں اس طرح کا کچھ کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو بھائی اگر وہاں پہ آپ کا شہر ہے, آپ کی وراثت بھٹو صاحب کا ہے, گڑی خدا بخش بھائی ہیں یار, تو اگر آپ اس کی وجہ سے ایک آپ کو کوئی آپشنز مل رہے ہیں, اون اٹ. نہیں, اور جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ بتائیں ہمیں کیا ہم کیسے آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ جی فلاں جگہ پر فیڈرل گورنمنٹ ان کی مدد نہیں کر رہی, فیڈرل گورنمنٹ رکاوٹ ڈال رہی ہے, آرڈر کرے گی عدالت, انہوں نے کہا ہے کہ بھی ہیلپ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر ہم کیوں نہیں اب ایک ایسی کانسٹیٹوئنسی کریٹ کرتے, میں اور آپ جیسے لوگ, کہ ہم آپ لوگوں کو سمجھائیں کہ یار یہ نجفی رپورٹ نہیں کہ پانی کیا ہوتا ہے, آرسنک کیا ہے, ہم کیا زہر پی رہے ہیں, ہیپاٹائٹس سی کیا ہے, یہ کیوں بہہ رہا ہے. درست. اچھا یہ جب ہم لوگوں کو بتائیں گے تو سیاستدان کو سمجھ آئے گی, کیونکہ ایک زمانہ تھا سیاستدان کھڑا ہوتا تھا, وہ یہ کہتا تھا, دو باتیں کرتا تھا, کہ آپ کا بندہ پکڑا گیا چھڑوا لاں گا, گالی کوئی نہیں, پھر کسی کو پولیس میں کروا دوں گا, کوئی نوکری شوکری. یہ تھا سیاستدان کا پورا دھندا. ٹھیک, اب سیاستدان کو بھی سمجھ آ جائے گی کہ نوکری ووکری ہے نہیں, لیکن میں لوگوں کو کہوں کہ یار یہاں تمہیں پانی ملے گا فلاں فلاں فلاں. بالکل, یہ ابھی اس پہ اور بھی بات. چلیں سندھ کا کیس بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. یس, بہرحال اس میں تھوڑا سا لیکن میں نے بڑا غور سے جو کچھ ہوا میں اس کو دیکھ رہا تھا, سن رہا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ بہت معقول طریقے سے, بڑے اچھے انداز میں عدلیہ اس میں انٹروین کر رہی ہے. اپنا ایک حوالے سے جائز بھی ہے کہ سر صرف ہم ہی نہیں ہیں, باقی بھی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن وزیر اعلیٰ کا ایسے بنیادی مسئلے پہ وہاں جانا, سرنگو کرنا اچھی بات ہے. ٹھیک, اور انہوں نے کہا بھی ہے کہ we will deal with it. اب اس اچھی بات کو آگے بڑھانا چاہیے, لیکن اس میں ایک تھوڑی سی بات ہے جس سے میں جان کی امان پاتے ہوئے چیف جسٹس صاحب کی خدمت میں یہ عرض کروں گا. انہوں نے سوال کیا کہ یہ دریائے سندھ کا پانی جو ہے یہ کراچی, ٹھیک ہے نا, یہ کیا مطلب کہ نظر بظاہر بہت معقول سوال بنتا ہے, لیکن وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جی وہ سندھ کا پانی تو کم ہو رہا ہے, جو درست ہے, بالکل درست بات ہے, کیونکہ گلیشیئرز اور بارش, موسمی تبدیلی, اس دفعہ معمول سے کم بارشیں ہیں, اور پریڈکشن ہے کہ آئندہ بتدریج کم ہوتی جائیں گی. اب یہ جیسے جیسے کم ہوتی جائیں گی تو ہم لوگوں نے جتنا درختوں سے پیار کیا ہے تو گلیشیئر پگھلتے جائیں گے, تو آٹومیٹکلی ظاہر ہے کہ آپ کا ساری زیادہ ریلائنس یہی بنے گی کہ جی گلیشیئر کا پانی جتنا آیا آئے. اس میں جو صورتحال ہوتی ہے, ہمارے ہاں جو لوگ بہت سارے پنجاب میں بیٹھے ہوتے ہیں نا, آپ ایک لفظ لکھتے تھے, اتنا پانی سمندر میں ضائع ہو جاتا ہے جی, اس کا کچھ کریں, ڈیم بنائے ہوتے تو کیا, وداؤٹ ریئلائزنگ کہ جب آپ سمندر میں پانی نہیں پھینکو گے, وہ شدت سے نہیں جائے گا, تو بھائی سمندر اوپر آنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک, تو ٹھٹھا اور بدین, رائٹ, وہ وزیر اعلیٰ نیچر کا بھی ایک اس میں یہ ہوتا ہے
ये थोड़ा सा पंजाबी अर्बन थिंकिंग को रिफ्लेक्ट करता है। ठीक है, इसको जहन में रखना चाहिए हमेशा, क्योंकि ये सेंसिटिव इश्यूज होते हैं, क्योंकि ठट्ठा और बदीन भी पाकिस्तान में ही है। चलें, ओके। दूसरी बात, जिस बात पे मैं आज बहुत दिल मिलाया हूँ, तो हमारे यहाँ जो एक्टर नमूदार होते हैं ना, यूं करके नई कायाकल्प करके, तो आज वो मुस्तफा कमाल साहब भी गए। नहीं, उनको बुलाया था जी, को हो बुलाया ना उन्हें, उन्होंने वहां से निकल के कुछ फरमाया, वो मैं जरूर आपको सुनवाना चाहता हूँ। दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं होता कि पानी और सीवरेज का जो जिम्मेदार हो वो वजीर आला हो या गवर्नर हो, वो तो लोकल गवर्नमेंट के मेयर होते हैं, डिस्ट्रिक्ट के मेयर होते हैं, और उनको प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के तहत पैसे देने चाहिए सूबाई हुकूमत को, ताकि वो वर्क करें। हमारा मानना है कि अगर पानी को ठीक नहीं करेंगे और ये पानी लोग पिएंगे तो आप कितने ही अस्पताल बना लें, इसलिए आपके पास अस्पताल पूरे नहीं होंगे, इसलिए कि 65% जो डिजीज है वो वाटर बॉर्न डिजीज होती है। जी भैया, ये जो साहब मेयर थे, भूल गए क्या? इनको याद नहीं है क्या हुआ? मैं तो देखा ही नहीं, वहां पर को बस के कंडक्टर तो नहीं रहे, भूल गया ये कि मेयर थे, इनको याद नहीं है या क्या? इन्हें क्या मतलब, ये व्हाट हैपेंड है? ये क्या, ये ढिटाई है, समझ नहीं आई मुझे कि ये किस मुंह से ये कहते हैं? ये शख्स मतलब जब पोस्टर बॉय बने हुए थे, जब ये दावे किए जाते थे कि जी दुनिया में जो कामयाब तरीन पता नहीं 5 या 4 मेयर, पाउलो और कौन उनमें से एक ये थे। बिल्कुल। हाँ? तो मेरे प्यारे, तेरी वजह शोहरत क्या है कि जी ओवरहेड ब्रिजेस बना दिए। शहबाज शरीफ से इंस्पायर्ड थे सख्त। अरे नहीं बीबी, या शहबाज शरीफ, इस पे रिसर्च मैं आपको बताता हूँ, 3 सोशियोलॉजिस्ट ने अलग अलग की हुई है। उसके पीछे साइंस क्या थी? एक तो मेगा प्रोजेक्ट होता है, हाँ, लंदन में खर्चे चाहिए होते हैं, बिल्कुल। उस वक्त याद नहीं आया कि पानी की जरूरत थी? नहीं। दूसरा, आप देखो इन्होंने जो भी वो बनाए ओवरहेड ब्रिजेस सब, अरे नहीं भाई, आप ये देखेंगे कि उसमें एक खास इनका जो वोटर है, उसने पॉइंट ए से बी जाना है, और उन स्लम्स को नजरअंदाज कर देना है जहां पर इनका वोटर नहीं है। ठीक है, यहां नक्शा बनाए कि किधर किधर इन्होंने डेवलपमेंट की, शहर में कौन कौन सी जगह पर इस शख्स ने जो अभी बैठ के लेक्चर दे रहा है, मतलब प्योर सियासत कर रहे थे ये, और कितना अरसा आप रहे मेयर, और आपकी क्या शान थी जब आप कहते थे शहर बंद हो जाता था, बड़ा काम किया, हर तीसरे दिन जो है हुकूमत से निकल रहे होते थे, तो मेयर के इख्तियारात के लिए भी कितनी मर्तबा निकले हुकूमत से? वो नहीं, वो कोई नहीं बात करेंगे। अब वो ड्राई क्लीन होके बैठे हुए हैं दुकान खोल के, क्योंकि सरपरस्ती हासिल हो गई है शायद किसी की। जी, कराची से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भैया, हुक्म। हेलो हेलो। जी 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 सर, फरमाइए, आप टेलीविजन पर हैं जी बराह रास्त इस वक्त। जी सर, बड़ी खुशी हुई माशाल्लाह, कराची का एक दरीना मसला है पानी का जी, तो उस हवाले से आप लोग डिस्कस कर रहे हैं जी। तो ये पीपल्स पार्टी और एमक्यू ने दोनों ने मिलके जो है ये मसला पैदा किया 2008 के इलेक्शन के बाद। अच्छा, उससे पहले कोई ऐसी संगीन सूरत हाल नहीं थी यहाँ पर। तो इन्होंने सर 2008 में आबादी कितनी थी और आज कितनी है सर? थोड़ा सा ये भी कुछ वजाहत कर दीजिए ना साहब। जी, आबादी के हिसाब में तो जरूर मतलब कि इजाफा हुआ होगा, लाजमी बात है कि अभी 2 साल हो गए तकरीबन 8 से 2017 के दरमियान। अच्छा, चलिए। लेकिन कोई काम मतलब कि पानी के हवाले से इन्होंने नहीं किया। और नहीं सर, मतलब लेकिन पानी के हवाले से काम क्या होना चाहिए, ये आप कुछ अंदाजा है आपको? पानी के हवाले से काम जो हमारा कराची शहर का पानी 2 जगह से आ रहा है, एक तो करली झील से आ रहा है और एक जो है ये हब से आ रहा है। ठीक, तो इसमें जो है वो हमारी टैंकर माफिया के पास पानी मौजूद होता है। आप मेरी इल्तिजा सुनिए ना, इन दोनों इलाकों में भाई पानी तो उसी सूरत जमा होगा ना जब बारिशें होंगी, कुछ ऐसी सूरतें होती है ना। जी जी, और कुछ और पानी उसमें आ गया, इसके अलावा तो कोई सूरत नहीं है ना सर, कि इटसेल्फ को चश्मा हो या कुआं हो बड़ा कोई, ये तो नहीं है ना बॉस। तो सवाल ये उठता है जी जी कि दुबई है मसलन जैसे, और कराची में तो देखिए पानी का तो देरीना मसला है ना। अगर देरीना मसला ना होता, आप ज्यादती कर रहे हैं जो कह रहे हैं कि 2008 के बाद से शुरू हुआ है। मैं भी यही पूछने वाली थी कि उससे पहले भी खारा दर और मीठा दर, एक जगह कड़वा पानी निकलता था कुएं से, एक जगह मीठा निकलता था, लयारी नदी थी,
اس کو ماشاءاللہ ہم نے نظر کر دیا کچرے کا، وہاں پہ قبضے ہو گئے، اس میں پورے شہر کا فضلہ جانا شروع ہو گیا، لیاری ندی ختم ہو گئی۔ وہی لیاری ندی جو ہے وہ منگو پیر اور لالو کھیت میں جو ہے وہ ادھر سبزیاں پیدا کرتی تھی، وہ ناظم آباد اور لیاقت آباد ہو گئے۔ تو یہ بھی تو ریالٹی ذہن میں رکھیں نا، پانی کی سورس اور نکالنی پڑے گی۔ جی کراچی سے ایک اور کال ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم نصر صاحب۔ وعلیکم السلام سر۔ نصر صاحب، یہ پانی کے اوپر جو ڈسکس ہو رہا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ سندھ میں ایک قدرتی جھیل تھی جس کو جو ایشیا کی بڑی جھیل بھی کہلاتی تھی، منچر جھیل۔ جی جی منچر جھیل۔ تو اس میں قدرتی جو ہے نا پہاڑوں سے پانی آتا تھا اور ایک چھوٹا سا ڈیم تھا قدرتی بنا ہوا۔ اب اس میں کیا ہے کہ پورے انڈسٹریز کا پانی جو ہے، معاف کیجیے گا، ہمارے جو سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے وہاں سے جو ہے نا وہ پانی اس میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب مجھے بتائیے کہ وہاں ہزاروں لوگوں کی روزگار ہوتا تھا۔ کہاں منچر اور کہاں نہیں، کیونکہ وہ منچر کا پانی دوبارہ آ کر دریا سے سندھ میں جو ہے نا وہ داخل ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ پنجاب سے آتا ہے؟ نہیں، پنجاب یا مختلف انڈسٹریوں سے آتا ہے اور آتا اوپر سے ہی ہے، یہ پہاڑی سلسلے سے ہوتا ہوا جو ہے نا وہ یہاں پہنچتا ہے۔ دیکھیے یہ تو ہو سکتا ہے کہ رحیم یار خان میں جو کچھ کارخانے لگے ہیں جی وہاں کا میں مان سکتا ہوں، لیکن نہیں، یہ جو سیم کا پانی کی میں بات کر رہا ہوں، سیم کا پانی جو منچر جھیل میں چھوڑا جاتا ہے۔ منچر جھیل ایک آباد جھیل تھی۔ جی وہاں لوگ اس میں رہتے تھے۔ جی تو اب وہاں پانی زہریلا ہے، وہاں کوئی مچھلی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہی زہریلا پانی دوبارہ سیون شریف سے آ کر وہ دریائے سندھ میں داخل ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے کچھ گورنمنٹ کچھ نہیں کہتی۔ یہی بات ہے نا کہ اس کے لیے لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے۔ مثلا آج ہی جیسے چیف جسٹس صاحب کے پاس اب یہ کنسٹرکشن مافیا ہے، یہ جو 8-8 10-10 15-15 20-20 منزلوں کے یہ جو فلیٹس بناتے ہیں، آپ کیوں نہیں سپریم کورٹ کہتے ہیں کہ ہمارے کندھے پہ رکھیں؟ میری ہمبر رائے میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن بالکل ایک صحافیوں کو بیماری ہوتی ہے کہ ہر مرض کی دوا دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے جی کہ کراچی میں پانی کا مسئلہ اب ڈی سیلینیشن پلانٹس کے بغیر حل ہو ہی نہیں سکتا۔ تو وہ بریک کہہ دیا میں نے، وہ نسخہ بھی نہیں بتا سکتا۔ چلیں آپ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بس ٹرمپ نے جو آج ایک اہم اعلان کرنا ہے اس پہ بھی ہم نے بات کرنی ہے، تو بریک کے بعد۔ ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان_۔ میرا اپنا یہ خیال ہے، میں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل، اور میں کل کی بلاول بھٹو زرداری کی تقریر کی روشنی میں جی پوائنٹ 1 سوشل ڈیموکریٹ ٹھیک ہے جی، ماڈل بنانا۔ سپریم کورٹ کہتا ہے جناب آپ کوئی ہمارے کندھے پہ رکھیں، کوئی قانون بنائیں، وائی ناٹ؟ آپ فوری طور پر، انہوں نے 15 دن کہے ہیں نا، آپ سندھ کے شہروں کے لیے پانی کی صاف فراہمی کے ایک تو قلیل المدتی ہو گئے، ایک طویل المدتی بنا لیں، اور وہ بناتے ہوئے وائی ڈونٹ یو انٹروڈیوس اسپیشل واٹر ٹیکس؟ بھئی ایک آدمی جو 2 کنال کے محل میں رہ رہا ہے، پیسے دیں، ٹھیک ہے، دے پیسے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، وہاں پانی کا میٹر لگے، اس کے لیے پرائس بڑھاؤ، اسپیسیفائی کرو ایریاز کو کہ ان ایریاز میں 500 گز سے بڑا جو گھر ہے اس کا یہ ٹیکس ہوگا۔ ٹھیک، بالکل ونڈرفل۔ ایک تو پانی کی پرائس دے گا، پلس اس کا واٹر میٹر ہوگا اور اس کی بھی یعنی پرائسنگ ہوگی۔ ہاں ٹھیک، تاکہ وہ کھڑے ہو کے اپنے اسی طرح ڈرائیو وے کو پانی نہ ڈالیں، کھڑا کرنا ہے پانی، اس کو کہو کہ جناب ٹھیک ہے، یہ آپ کو اجازت اسی صورت میں سپریم کورٹ سے ہم دلوائیں گے تعمیر کی، انلیس کہ آپ یہ ہمیں ہوا ہے کہ فرض کیجئے جی کہ 20 منزلہ ایک فلیٹ بننا ہے، یعنی کہ وہ بننا ہے پلازا، جس میں لیٹ سے کہ جی 40 ہوں گے فلیٹس، تو اس کے حساب سے ہر سال یہ ہوگا۔ آپ ایسا کریں کہ صاحب آپ کو اجازت چاہیے، آپ نے لاکھوں کروڑوں اربوں کمانے ہیں نا، تو 1 سال کا ایڈوانس دے دیجئے نا پہلے، ٹھیک، ہاں نہیں کرنے کو تو 10,000 چیزیں کی جا سکتی، صحیح۔ اور اس سب کی روشنی میں
دین جو آپ کو انویسٹمنٹ کرنی ہے وہ کریں. امیر آدمی جو یعنی ہزار گز کے بنگلے میں رہ رہا ہے, بڑے بڑے یعنی کہ فلیٹس بنا کے کلفٹن کے سامنے یوں کر کے, یو نو مائی پینٹ ہاؤس, ہی شوڈ پے. نہیں اور اس پانی سے آپ دوسروں کا خیال کریں. جی کال کراچی سے کریں. جی السلام علیکم. جی نصر صاحب کہتے ہیں عامر صدیقی بول رہے ہیں کراچی کورنگی سے. جی بالکل جی, کورنگی سے حکم کیجئے. سر پانی کے موضوع پہ آپ یہاں بڑا اچھا کر رہے ہیں. پانی کی چھوٹی سی مسئلے مسائل, وہ چھوٹی سی بات یہ ہے کہ دیکھیں پانی کی ترسیل کا جو سسٹم ہے نا, ڈسٹریبیوشن, وہ پراپر نہیں ہے. پانی کا سروس سسٹم آپ دیکھ لیجیے وہ تباہ ہو چکا ہے. اور پانی کی جو مین لائنیں ہیں جو جس میں پانی آلریڈی موجود ہے, کسی علاقے میں اتنا پانی بہ رہا ہوتا ہے کہ وہاں سے نکل کر وہ نالوں بہ رہا ہوتا ہے, اور کچھ علاقوں میں لائن وہاں سے بالکل بریک ڈاؤن ہوئی, کسٹس ہوئی ہوئی. اس کے علاوہ ندی نالوں میں ندی نالوں کا جو پانی ہے اس کو پراپر پیوریفائی کر کے واپس نہیں دیا جا رہا. پانی کا تو ایک سرکولیشن چل رہی ہے نا, اگر اس کے لیے واٹر پلانٹ لگا کے اس کو پیوریفائی کیا جائے, اور یہ واٹر ٹینکر کو ہائیڈرینٹ کو جو امپراپر یعنی انلیگل کنیکشن دیے گئے ہائیڈرینٹ کی وجہ سے. آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں جی, آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن یہ آپ وہ باتیں کر رہے ہیں جو کہ ایک تو بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی. ہو گئی ہوتی تو سپریم کورٹ مداخلت نہ کرتا. سپریم کورٹ مداخلت کرتا ہے تو شکوے شکایات ہو جاتے ہیں اور مقابلے ہوتے ہیں لاہور شیخ پورہ وغیرہ سے. لیکن اس کے باوجود میرے پیارے بھائی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ کراچی کا جو پانی آتا ہے وہ کراچی کی ضروریات کے لیے ہرگز کافی نہیں ہے جس تناسب سے آبادی بڑھ رہی ہے. لہٰذا ابھی سے سوچنا پڑے گا کہ یہاں کے رہنے والوں کو, یہاں کے مکینوں کو پانی کو کیسے ہم نے دینا ہے, اور اس کے لیے قلیل المدتی منصوبے بھی چاہیے, طویل المدتی منصوبے بھی چاہیے, اور یہ کام مفت نہیں ہوں گے. شہری کو بھی اندازہ ہونا چاہیے جو کہ اس قابل ہے, جس کے ہاں تو اتنا پانی ہوتا ہے کہ اس کا ڈرائیور جو ہے وہ آدھا گھنٹہ جو ہے وہ ہاتھ میں وہ پائپ لیے اس کو دھوتا رہتا ہے. فرش دھو رہے ہوتے ہیں باس, ٹھیک ہے پیسے دے اور وہ 2 گھنٹے دھوتا رہے, اس کو اونٹ کی طرح بنا دے اپنی گاڑی کو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, بٹ دے شوڈ پے فار اٹ. بہرحال چلیں آج کا وقت ختم ہوا. ٹرمپ رہ گیا. ٹرمپ آج اعلان کرے گا, کل ہم اس پہ ضرور اپنی بات کریں گے. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا, کل پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.